کشمور، کاندکوٹ پولیس کا پاکستان تحریک انصاف کی خاتون رہنما پر تشدد، تحریک انصاف کی رہنما انصاف کے لیے پریس کلب پہنچ گئی۔ میں اپنے گھر پہ بیٹھی تھی کل رات، تو ایسے جو رات کو 9 بجے میرے گھر پہ آیا، اندر آیا، اس کے ساتھ پولیس بھی تھی، جیسے آیا مجھے مارنا شروع ہو گیا، لاتے لگائیے، میرے تشدد کیا اس نے، مجھے بھی مارا، مار کے، میری یہ ملازمہ ہے، چھوٹی لڑکی ہے، اس کو اٹھا کے چلا گیا۔ جب میں یہ چلا گیا، میں نے میڈیا والوں کو بلایا، پڑوس والوں کو بلایا، ساروں کو بلا کے، تب 2-3 گھنٹوں کے بعد لڑکی کو بھی مار پیٹ کے چھوڑ گیا۔ ایس ایچ او ای سیکشن انور بروہی، میرے گھر میں گھس کر ہمیں تشدد کا نشانہ بنایا۔ نصرت بلوچ کا کہنا ہے کہ مجھ پر تشدد کرنے کے بعد میری ملازمہ کو اٹھا کر لے گئے۔ میرے احتجاج کرنے پر 2 گھنٹے بعد میری ملازمہ کو رہا کیا گیا۔ ایس ایچ او ہمارے سیاسی مخالفین کے کہنے پر دھمکیاں دے رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف لیڈیز ونگ ضلع کشمور صدر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایس ایچ او کاندکوٹ کے خلاف کارروائی کی جائے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ علی نواز خوسو، راز 24 نیوز، کشمور۔